अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट एट 8। मैं हूं हुमैर अनवर। आज हफ्ते का दिन है, उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे और जो आज का दिन बहुत अच्छे से गुजार पाएंगे। शो का आगाज़ करेंगे टॉप स्टोरीज़ के साथ, अखबारात क्या कहते हैं उस पर भी नज़र डालेंगे। साथ साथ हमारा दूसरा सेगमेंट बहुत अहमियत का हामिल इसलिए है क्योंकि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज से मुसलसल हम देख रहे हैं कि एक बहुत अच्छी और बड़ी बेहतरीन खबरें आ रही हैं। 73,000 पॉइंट्स को क्रॉस कर जाना और स्टॉक एक्सचेंज की ये जो सक्सेस है, यकीनन ये दिखाती है कि हुकूमती हलकों पर, ख़ास तौर पर जो हमारे हुक्मरान हैं, उन पर अब जो बिज़नेस कम्युनिटी है उनका कितना बड़ा एतमाद जो है वो वाज़े दिखाई दे सकता है। तो यकीनन बहुत खुशाइंद अमल है, पाकिस्तान की मईशत के लिए बहुत खुशाइंद है। दूसरी तरफ हम बात करें कि एग्रीकल्चरल लैंड होने की हैसियत से या मुल्क होने की हैसियत से जो एग्रीकल्चर है वो हमारी अव्वलीन तरजीह है। तो सिंध का एक जो वसी रकबा है वो भी एग्रीकल्चर से बिलोंग करता है। पानी के ख़ास तौर पर अगर बात की जाए, तरसीलाती जो निज़ाम है वो उसकी अफादियत क्या है और फिर उसके बाद चैलेंजेस क्या क्या हैं, इस पर भी रोशनी डालेंगे। बहरहाल जी, शो का बाकायदा तौर पर आगाज़ करते हुए मईशत तबाह करने वालों को कड़ा एहतसाब होगा। 2019 में टैक्स चोरी रोकने का जो ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम उस वक्त की हुकूमत ने इनाग्रेट किया था या शुरू किया था, वो बिल्कुल फ्रॉड निकला है। तहकीकाती कमेटी बना दी गई है। कमेटी जो है 72 घंटों में इसकी तहकीकात करके ज़िम्मेदारों का तयन करेगी और अरबों और खरबों की जो आमदन है उसको बर्बाद कर दिया गया है। हुकूमती इक़दामात से जो बरामदात और तरसीलात का निज़ाम है उसे भी बेहतर बनाना होगा, ऐसा कहना था ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब का। इसको डिस्कस कर लेते हैं जी। इम्तियाज़ फरहान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं। इम्तियाज़ साहब कैसे हैं? जी बहुत अल्लाह करम। इम्तियाज़ साहब, दो टोक बातें कल प्राइम मिनिस्टर साहब ने की हैं। एक तो जो उन्होंने क्लियरली बता दिया आवाम के साथ, जो खेल खेला गया 2018 के बाद, ख़ास तौर पर मुसलसल झूठा नैरेटिव, मुसलसल झूठ बोले गए, कागजी कार्रवाइयाँ की गई, उन प्रोजेक्ट्स की कोई एग्जिस्टेंस नहीं है। अभी जो ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम है इसमें कुछ अफसरान भी इन्वॉल्व थे जिनके खिलाफ हुकूमत ने डाउन किया है। पीटीआई के दौर का जो ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम है ये मुकम्मल तौर पर फ्रॉड निकला है, क्या कहेंगे इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने जो बात की कि प्राइम मिनिस्टर ने दो टोक बहुत देर से किया है इन्होंने, जी। ये बहुत पहले होना चाहिए था। ये बिल्कुल ट्रेस हुआ था जब पीडीएम की पिछली गवर्नमेंट थी, जब भी ट्रेस हुआ था। अभी सिर्फ एफबीआर के अफसरान की तरफ तवज्जो, तो मैं समझता हूँ उनके साथ ज़्यादती कर रहे हैं कि जो इसके बिहाइंड लोग थे उनके खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए। अब ज़ाहिर है कि 72 घंटे में जो आएगी, ये बिल्कुल सबको पता था। जो इकोनॉमी सेंटर है, जो ये सारे एक्सपर्ट्स हैं, ये उस वक्त भी ये बात किया करते थे। और उस वक्त आप अगर एनालिसिस देखेंगे या अखबारात में तज्जिए जो लिखे होते थे उसमें देखेंगे तो इस पर शकूक व शुबात का इज़हार किया जाता था। बिल्कुल उसी तरह से जो इससे लिंक है वो जो 50 लाख घर का मामला था, 4 से 5 स्कीमें पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में शुरू की गई, उसको भी ट्रेस करना चाहिए। उन्हें भी करना चाहिए कि वो ज़मीनें जो फैसिलिटेट किया गया था, मैं देखता था यहाँ गवर्नर हाउस में हर मंगल को ये बड़े बड़े बैंकर बैठे होते थे, यहाँ पर आते थे और उसमें हेड साहिबान पे बड़े बड़े फैसले होते थे। तो किस किस को फैसिलिटेट किया। और मैं कहता हूँ कि अब दो टोक तौर पे वज़ीर आज़म को देखना चाहिए कि पाकिस्तान पोस्ट में जो 12 से 1300 अरब रुपए का जो एक मामला चला था वो झूठा था या सच्चा था। ये 50 लाख घर वाला भी देखना चाहिए। अब ये वाला तो आ गया एफबीआर वाला सिस्टम। इस तरह के कई एक चीज़ें मौजूद हैं, कई एक जो आज जो लोग बातें करते हैं ना कि जनाब सब कुछ है, पॉलिटिकल नैरेटिव है या पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हो रही है जो साबिक उसे, ये इनके अगेंस्ट जा रहा है। पीडीएम की गवर्नमेंट के भी अगेंस्ट गया था, ये भी इनके अगेंस्ट जा रहा है क्योंकि रियल जो करप्शन के चार्जेस हैं मौजूद है। जो कोरोना था, जो कोविड में जो उनके एक एडवाइज़र ने, उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर के एडवाइज़र ने करोड़ों रुपए के जो मास्क थे जो हिंदुस्तान को दे दिए थे, कर दिए थे, भेजे थे अपने उसमें सारे उसमें करके। इस तरह के कई एक स्कैंडल आपको मिलेंगे। कोविड ने उस गवर्नमेंट को बचा के रखा हुआ था, 1.5-2 साल जो था सस्टेन कराया, हुकूमत की कोई नहीं थी और उल्टा फायदा मिला उन्होंने उसमें अरबों रुपए कमाए, उसमें सारी चीजें मौजूद है। मैं समझता हूँ एफबीआर में हमारे अपने भी दोस्त काम करते हैं, वो तो हमें सुपर हाईवे पे मुझे 2-3 दफा मेरा दोस्त लेकर गया है, वो जो बड़े अच्छे पोजीशन पे है। उसने कहा यहाँ पर बहुत सारे जो ये जो हम क्या कहेंगे उसको, ढाबा, बड़े बड़े जो ब्रांडेड जो चेन है, फूड चेन है, वो ज्यादातर व्हाइट मनी करने की मशीनें बनी हुई है इस वक्त। टैक्स चोरी ब्लैक मनी व्हाइट करने की वो बनी हुई है। और इस वक्त तो आप देखेंगे शहर में कोने पे एक बहुत बड़ी फूड चेन की आपको बड़ी शॉप मिलेंगी, फूड वो मिलेगा, रेस्टोरेंट मिलेगा, आपको बेकरी मिलेगी, सब वो सब क्या वो चेक करना चाहिए सारी चीजें। अच्छा, ये जो जिस तरफ आप जाहिर सी बात है इशारा कर रहे हैं, हमने देखा कि पीडीएम की गवर्नमेंट हो या फिर अब जो कोalition सेटअप है अंडर द शैडो ऑफ प्राइम मिनिस्टर साहब,
اقدامات بہت سارے کیے گئے, اسمگلنگ کو روکنے کی بات کی گئی, پریکٹیکل سٹیپس بھی لیے گئے ہیں. آنے والے جو 5 سال ہیں, کیونکہ ظاہر ہے ہم دیکھتے ہیں کہ اب ڈالر کچھ الحمدللہ سسٹینیبلٹی کی طرف جا رہا ہے, سسٹینڈ ہے کافی ٹائم سے, جو فلکچویشن دیکھتے ہیں ڈیلی بیسس پہ وہ بھی نہیں ہو رہی. تو آپ کو لگتا ہے کہ آنے والا ٹائم اور بہتر جو ہے وہ دیکھیں, میں رمضان میں اس مرتبہ میں ظاہر ہے کہ میں بھی ایک چینل کو کراچی کو ہیڈ کرتا ہوں, اور ساری چیزیں اس مرتبہ رمضانوں میں نے, اور خاص طور پہ آخری عشرے میں خود بھی نکلا ہوں مختلف پیکیجز کے لیے. اس قوم کے پاس شکر الحمدللہ نہیں ہے, صحیح, اسی لیے قوم جو ہے نا رل رہی ہے, مار کھا رہی ہے. آپ دیکھ لیں کہ آپ کسی بھی فوڈ چین پہ چلے جائیں, وہاں پہ آپ کو رش ملے گا, رش. ایسا لگتا ہے کہ بیگمات سے, اپنی بیگم سے بھی, میرے گھر میں تو بنتا رہتا ہے, لیکن کہ جیسے بیگمات نے گھروں پہ کھانا پکانا چھوڑ دیا ہے, جو کرو فلاں کو آرڈر کر دو, آ جائے گا. 1000 2,000 روپے کے ایک میل آ رہی ہے, وہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں شکر الحمدللہ یہ رکھنا چاہیے. بہت اچھی چیز آگے آنے والی ہے, آ رہی ہے ساری چیزیں. میں صرف ایک ہمیشہ بات کرتا ہوں کہ مہنگائی نہیں ہے, آمدنی کم ہے ہمارے جو بزنس کمیونٹی کے لوگ ہیں ان کو خدارا چاہیے کہ اپنا جو پروفٹ کا ریشو ہے خدارا 100% سے 10 اور 15 پہ لے آئیے, جو شریعت بھی کہتی ہے, جو پوری دنیا میں رائج ہے. اگر انڈیا کے جو 2-3 بڑے بڑے ہم نام لیتے ہیں, ان کا پرسنٹیج دیکھ لیں کہ کتنا ہے وہ, یعنی کہ آپ زیادہ سیل کریں, منافع کم رکھیں گے, زیادہ سیل ہوگی, آپ کی آمدنی اتنی ہو جائے گی. سیدھا سا فارمولہ ہے. تو ہماری دیکھیں یہ ٹھیکہ صرف اب جیسے ہم آرمی کو تنقید کا نشانہ بنانا شروع کر دیتے ہیں, جی پالیٹکس میں فلاں میں اس میں یا فلاں جرنل, تو بھائی انہوں نے صرف ٹھیکہ تھوڑی لے رکھا ہے, یا صرف پولیٹیشین نے پاکستان کا ٹھیکہ تھوڑی. ہماری بزنس کمیونٹی, ہمارے میڈیا پرسن, ہم سب ہیں اس کے اندر. ہم سب پاکستانی بن کے کیوں نہیں سوچتے؟ اوورسیز پاکستانی ہے, 2 منٹ میں تانا دیتے ہیں, ہم پیسے او بھائی اپنے ماں باپ کو بھیجتے ہو یار. تم یہاں پہ اگر پاکستان کا گرین پاسپورٹ نہیں ہوتا نا, آج تم اوورسیز نہیں ہوتے. جو نخرے کرتے ہو, جو تانے زنی کرتے ہو, ہم پہ مت کرو یار. تمہیں لگ پتہ جائے گا جس دن پاکستان ڈسون کر دے نا تمہیں, تو یہ خجل خوار گھومو گے. وہ ہمیں تانے دے رہے ہوتے. بھائی پاکستانی بنے آپ, پاکستان کو سپورٹ کریں اور طے شدہ کریں. یہ نہیں کہ اماں کے نام پہ, بہنوں کے نام پہ, بیوی کے نام پہ, بیٹے کے نام پہ بھیج کے اور بولتے ہیں فلاں پلاٹ خریدو, فلاں جگہ انویسٹمنٹ کر دو. بھائی بزنس کرو تاکہ پیسہ آپ کا سرکولیشن میں آئے, کہیں نہ کہیں آئے. تو یہ ہمیں ایز اے نیشن سوچنا پڑے گا, ہمیں قوم کی حیثیت میں کام کرنا پڑے گا. صرف تنقید چھوڑ دیں. آپ کراچی میں بھی نکلیں, کچرے کے اوپر برا بھلا کہہ رہے ہوں گے گلی کے سامنے, اور خود اپنی گلی گندی ہوگی, خود ہی گلی گندی ہوگی, اور خود ہی شاپر پھینک رہے ہوں گے وہاں پہ. بچے شہید, میں تو کہوں گا ظاہر معصوم ہے وہ, تو گٹر کے سامنے ہو گئے, آپ برا بھلا یار پہلے اس کو بند تو کر دیتا تمہارے اپنے محلے کے بچے. تو یہ ہمیں شکر الحمدللہ پیدا کرنا پڑے گا, ہر حال میں اللہ کا شکر, اور بہت اچھا حال میں رکھا ہوا ہے. ہم نے شکر چھوڑ دیا ہے صرف. ہم صبح شام یہ کہہ رہے ہیں بے روزگاری ہو گئی, یہ ہو گئی, فلاں ہو گئی. یار جس ملک میں یعنی ایک 40-50 لاکھ بھکاریوں کی ایک بتایا جائے دنیا میں, نمبر 1 پاکستان کو قرار دے دیا جائے بھکاری, تو کوئی دینے والے بھی تو ہے نا. اگر 40-45 لاکھ بھکاری ہیں تو آپ سمجھ لیں کہ اس کے اوپر 3, 5, 6, 10 کروڑ تو دینے والے لوگ بیٹھے ہوئے نا. تو بڑا زبردست ہے. میں تو اس میں کوئی ہے چیریٹی بھی سب سے زیادہ آپ دیکھیں نا, چیریٹی میں ہر چیز میں, میک اپ میں, ارے چیریٹی چھوڑ دیں, آپ جائیں میک اپ کا سامان خریدنے, آپ کو پتہ لگے گا. اب تو میں نے شہر میں دیکھا ہے جو 2-3 مرتبہ کہ مخصوص شاپس ہیں کہ یہ والی کریم اسی جگہ ملے گی. اس پہ آپس میں انہوں نے ایک وہ بنا لیا, کارٹل, ایک گٹھ جوڑ بنا لیا, گٹھ جوڑ, جیسے اسپتالوں کا کراچی میں ہے نا کہ وہ والی مشین صرف اسی اسپتال میں, تو منمانی کر کے پیسے لے رہا ہے دوسری. اسی طرح یہ میک اپ کی جو مختلف مونوپولی کی بھی ہے کہ اس دکان سے ملے گی. رائٹ جی, بڑے زبردست پوائنٹ. اچھا امتیاز صاحب, ایک اور بڑی اہم نیوز سٹوری ہے جس کی طرف ہم نظر ڈالنا چاہیں گے. ہم سب ٹیم پاکستان ہیں, منفی پروپیگنڈا ملک کی خوشحالی سے نہیں روک سکتا, قوم کو ترقی کے لیے متحد ہونے کی ضرورت ہے, آنریبل آرمی چیف آف پاکستان سید عاصم منیر صاحب کا کہنا ہے. یہی وہی والی بات جو آپ نے ابھی کی ہے, اسی وہی بات آرمی چیف صاحب نے اس کو ہائی لائٹ کیا ہے کہ یونٹی بہت ضروری ہے, اور کہیں نہ کہیں ڈسپیرٹی, کہیں نہ کہیں پولرائزیشن, ان چیزوں سے آگے نکلنا پڑے گا. دیکھیں میں سمجھتا ہوں جو یہ پی ٹی وی یہ پروگرام جو ہوتے ہیں اوورسیز میں بھی پوری دنیا میں دیکھے جاتے ہیں, وہ صرف یہ ہر اس اکاؤنٹ کو چیک کریں اس کی ٹائم لائن پہ جا کر کہ جو خاص طور پہ ہمارے اداروں, خاص طور پہ اب دیکھیں اب ٹارگیٹ جو کیا ہوا ہے گزشتہ 1-1.5 سال سے, وہ بالکل آرمی چیف ہوتے ہیں. جو منفی پروپیگنڈا کیا جاتا ہے, جو ان کے انیشیٹوز ہوتے ہیں اس پہ سارے دیکھیں ایرانی صدر نے وزٹ کیا,
بالکل کیا, ہمیں اس کا کسی کو بھی کریڈٹ دینا چاہیے. میں سمجھتا ہوں پاکستان کو کریڈٹ ہے, مگر اس سے پہلے جب آرمی چیف کا ایران کا ایک وزٹ تھا سکسیسفل, اس کے اوپر کوئی کیوں نہیں بات کرتا کہ کیا اس سے لنک ہے نہیں ہے, سعودی عرب سے لنک ہے یا نہیں ہے. اور صرف آرمی چیف کو اس لیے نشانہ اور ادارے کو کیا جاتا ہے کہ یہ کسی پالیٹکس میں بالکل وثوق سے کہہ رہا ہوں آپ کو, یہ انفارمیشن تجزیے کی بنیاد پہ نہیں کہہ رہا میں خود, ہم بھی ظاہر ہے کہ ہم بھی بہت سارے کانٹیکٹ میں ہوتے ہیں کہ کسی قسم کے پولیٹیکل اس طرح کے کانٹیکٹ میں نہیں ہے. یہ ضرور ہے کہ اس طرح کی فیسیلیٹیشن ضرور ہو رہی ہے کہ یار اگر یہ اٹیمپٹ ہوتا ہے کوئی تو اس کو یہ آگے آ کے ہماری ایجنسیز کریں. وہ تو آرمی چیف صاحب خود بھی کہتے ہیں کہ ایس آئی ایف سی ہو, ترقی کا نظام ہو, اپنا فنڈز کو لانا ہے پاکستان میں, ڈائریکٹ انویسٹمنٹس کو لانا ہے, تو وہ تو بھرپور انداز سے حکومت کا ساتھ دیا جا رہا ہے اور دینا چاہیے اکارڈنگ ٹو کانسٹیٹیوشن بھی ہے. لیکن ہم اب یہ میں اور آپ بات کریں گے نا تو اس میں پتہ نہیں کیا کیا باتیں شروع ہو جاتی ہیں. میں کہتا ہوں بالکل بھائی کہتے ہیں جو بھی, ہمیں اپنے اداروں کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے, تنقید کرنی چاہیے, تضییق نہیں کرنی چاہیے. کل میں آپ کو ریفرنس دے دوں ایک اس حوالے سے کہ شہریار آفریدی کا ایک اسٹیٹمنٹ آیا کہ ہم بات کریں گے. بات کیوں نہیں کریں گے؟ ہم آرمی چیف سے بات کریں گے, ہم ڈی جی آئی ایس آئی کو انہوں نے وہ کیا کہ ہم ان سے بات کریں گے. بھائی اس کا مطلب ہے آپ خود لے کر آ رہے ہو نا, پھر کل کو آپ شکایتیں لے کے بیٹھ جاؤ گے کہ جناب ایسے ہو گیا ویسے ہو گیا. پولیٹیکل معاملات ہیں, پولیٹیکل طریقے سے چلتے ہیں مشاورت. اب اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ وہ بات کرنا چاہتے ہیں, اس کا مقصد یہ ہے کہ انٹرنیشنلی وہ اس کے اوپر ڈبیٹ ان کو کرٹیسائز کروانا چاہتے ہیں کہ دیکھیں جی یہ بیچ میں یہی تو اصل طاقت ہے. یہ سارے کام ہم بھی جانتے ہیں میڈیا پرسن کے طور پہ. ہم بھی شہید محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کی میڈیا ٹیم میں رہے آج سے 25 سال 26 سال پہلے. یہ ساری چیزیں ہمیں پتا ہے کہ بھئی کس طرح سے ہوتی ہے. تو ایسا نہ کریں, آپ شہباز شریف کو بنائیں تنقید کا نشانہ, نواز شریف کو بھی بنائیں, آصف زرداری صاحب کو بھی بنائیں, اداروں کو آپ کو ہمیں سب کو تمام چیزوں کے ساتھ. اور آئی تھنک اب بڑا کلیئرلی جس طرح آپ نے کہا نا, پرائم منسٹر صاحب نے بھی بڑا کھل کے کراچی کے وزٹ پہ بھی انہوں نے ایڈریس کیا, بزنس کمیونٹی کو بھی ایڈریس کیا, بڑا کھل کے انہوں نے جواب دیے ہیں. سوال کرنے کا ایک بہترین سرکاری میڈیا ہے, سرکاری میڈیا اس لیے نہیں, لیکن جو یہاں وزٹ پہ ہمارے بزنس کمیونٹی کچھ کافی, یہ جو آپ کو اسٹاک نظر آ رہا ہے نا ایسا, جس طرح سے چینلز کی ریٹنگ فیک ہے, اسٹاک کے ریٹ بھی فیک ہے. یعنی ان کو صحیح سے تن کے رکھا جائے نا. ڈالر کیسے باہر آئے تھے جب آپ کو ایک سال پہلے یاد ہے نا, 300 سے اوپر کراس کر گیا تھا. وہ کریک ڈاؤنز کیے گئے, جب ادارے بن گئے تو پھر سب صحیح ہو گئے. تو ابھی بھی وزٹ میں جب ساری چیزیں ہو گئی, جب میں یہ بہت ساری بات کر کے جاتا ہوں, ہمارے بزنس کمیونٹی کے کچھ دوست ہیں وہ بولتے نہ کرے اگر. میں نے کہا جی آپ تو نہیں ہو الحمدللہ, آپ تو ماشاءاللہ لوگوں چیریٹی بھی کرتے ہو, اور ہم آپ کو جانتے ہیں 15-20 سال سے آپ نے نہیں کیا. ایک بڑی تعداد ہے جو بزنس کمیونٹی کی جو پاکستان کے لیے بہت کام کر رہے ہیں. کچھ فیکٹرز ہیں, آپ صحیح کہہ رہے ہیں, کچھ فیکٹر ایسے ہیں وہ گڑبڑ کرتے ہیں, اس کی وجہ سے سارے ہمارے پرابلم شروع ہو جاتے ہیں, ساری باتیں شروع ہو جاتی ہیں. اور وہ جو ریل بزنس مین ہے, جو ریل وہ پریشان ہوتا ہے, وہ بیچارہ عطاب کا شکار ہو جاتا ہے. وہ ساری چیزیں, اور یہ دوسرے طریقوں سے کما رہے ہوتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں یہ دیر کی ہے وزیر اعظم صاحب نے. اب جب معاملہ اسٹارٹ ہو گیا, اگنیشن میں چابی ڈل کے سلف لگ ہی گیا ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ ساری چیزیں ہمارے اداروں کے پاس موجود ہیں. اب چھوڑ دیں امتیاز خان فاران کو, اب چھوڑ دیں کسی کو بھی, وہ بولے جو آتا ہے نا, بولے جی بسم اللہ الرحمن الرحیم, آئیے آپ نے یہ کیا ہے, آپ اس کے اوپر جواب دیں, آپ اس کے اوپر ساری چیزیں آگے وہ کریں. وہ ساری چیزیں آئی تھنک بحیثیت قوم ہمیں بھرپور انداز سے انڈورس کرنا ہوگا کہ جو پرائم منسٹر صاحب کر رہے ہیں ساتھ دینا بڑا ضروری ہے. صحیح بات ہے, بالکل ٹھیک ہے. اچھا جی, موونگ آن ٹو آر نیکسٹ اسٹوری, بہت امپورٹنٹ اسٹوری ہے, میں اس کو ڈسکس کرنا چاہوں گا. اچھا, ڈائلاگ پروسیس کی جہاں بات آتی ہے, ہم دیکھتے ہیں کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی طرف سے ایک بڑی, میں تو اس سے خوشائن اسٹیٹمنٹ ہی سمجھوں گا, کیونکہ بار بار نواز شریف صاحب نے بھی الیکشن کے اگلے دن آ کے سب کو بولا کہ ایک ٹیبل پہ بیٹھتے ہیں. زرداری صاحب پچھلے کوئی 10 سالوں سے یا 12 سالوں سے کہہ رہے ہیں کہ مفاہمت ہونی چاہیے, بات چیت ہونی چاہیے, ڈائلاگ پروسیس ہونا چاہیے. پی ٹی آئی فضل الرحمان اچکزئی کے ساتھ بات چیت کر سکتی ہے, تو ہمارے ساتھ کیوں نہیں؟ یہ گلہ آیا ہے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی مشترکہ ان کی جانب سے. اچھا دیکھیں, جب آپ کا علاج کسی کا بھی علاج ہو رہا ہو اور میڈیسن کام نہ کر رہی ہو, تو 100% اس کو چینج کیا جاتا ہے, ریویو کیا جاتا ہے. صحیح, میں بالکل ایگری نہیں کرتا. ابھی میں نے 2 دن پہلے یہ پیپلز پارٹی کے ایک بڑے اچھے 3-4 ہم سب بیٹھے ہوئے تھے, ان کو یہ بات کی, اور نون کے ایک لاہور کے صاحب کو ایک بات کی ہے کہ ان کا اسٹیٹمنٹ بالکل اس کا ریورس آنا چاہیے. دونوں بڑی جماعتوں کی طرف سے اعلان ہونا چاہیے, اب کسی قسم کی کوئی بات چیت نہیں ہوگی, کیونکہ بہت دفعہ انویٹیشنز دیے گئے. یہ خواہ خواہ کے لیے اس میں ہوتا ہے, وہ بھاؤ بڑھانے والی بات ہوتی ہے کہ جناب. اور میں آپ کو یہ بھی ایک بالکل انفارمیشن کی بنیاد پہ کہہ رہا ہوں, اور اس کی تصدیق وہ بھلے کرٹیسائز کریں,
कोई राब्ते कहीं नहीं हो रहे। ये जो कहा जाता है ना, फला बिका नहीं, झुका नहीं, ये नहीं हुआ, वो जी, नहीं, जी, कहीं कोई राब्ता 1% नहीं हो रहा, 1%। जो फेक प्रोपेगेंडा सारी सोशल मीडिया पे चीजें, चलाया जा रहा है। बिल्कुल सही। और देखें भाई साहब, जब सैकड़ों कनाल की जमीन पे रहकर आलीशान बंगले में जी, कोई जी। छोटे से कमरे में कैद हो नहीं सकता। सही। हम तो नजरबंदी देखते थे ना बड़े बड़े सियासतदानों की घरों में, हम जाते आते सर, सुबह शाम जाते आते, ये प्रोपेगेंडा है। जेलर साहब को खुद बाहर आके कहना पड़ा ना कितना खर्चा हो रहा है इस पूरी सिचुएशन में। अरे मैं तो अभी बोला है, कोई पिटिशन फाइल करें। अभी जब ये आई है ना, हमारे 6 जस्टिस साहिबान की मौजूद, इसमें हमें फरीक बनना चाहिए, हमारी सिविल सोसाइटी को, या जो उसको सरकार पॉलिटिशियंस को मैंने बोला है, और हमें भी आना चाहिए कि अगर जुल्म हो रहा है ना, एक वीडियो बननी चाहिए। मेरी आपके प्रोग्राम के तवस्सुत से भी अपने जो भी जिम्मेदारान हैं उनसे अपील है कि इस वक्त जहां पे है वहां की एक वीडियो बननी चाहिए, कितना बड़ा जेल है जी, क्या क्या चीजें हैं और कौन कौन सी दीवारों को तोड़ा गया है, कितने कमरों को तोड़ा गया है, जितने गिले शिकवे उनको एनालाइज करना चाहिए। एनालाइज करना चाहिए। सारी चीजें पाकिस्तान की हिस्ट्री में कभी नहीं हुआ। अच्छा, ये बात हम करते हैं ना, तो लोग बोलते हैं कि यार आप क्रिटिसाइज, यार आप पाकिस्तान को मत डिस्टर्ब करो। पाकिस्तान को डिस्टर्ब करोगे तो हम भी बोलेंगे, हर कोई बोलेगा। लंबी लंबी सियासत आपको याद ही है, माजी में करीब ही चले जाएं, नून लीग के लीडर कौन जेल में नहीं रहे, पीपल्स पार्टी के कौन से लीडर जेल में नहीं रहे, और बड़ा लंबा लंबा सब्र के साथ उन्होंने सर्व किया। मैं स्टूडेंट था जब 83 की मूवमेंट थी, एक सिंधी, फिर जब मैंने ज्वाइन किया, जब मैं इंटर में आया तो मैं सिंधी ग्रुप, एक इबरत ग्रुप ऑफ पब्लिकेशन, उसको मैंने ज्वाइन किया था, और ये 83 की मूवमेंट पूरी मैंने एनालाइज की थी, उसको मैंने एक सीरीज वाइज चलाया था। इतनी स्टेप, मैं कहता हूँ ये सब बोलते हैं ना कि जी हम पे जुल्म हो गया, तबाही हो गई, 20% नहीं है भाईजान, 20%। बिल्कुल बिल्कुल, इतना लोगों ने बड़े वो किया है सारी चीजें। तो मैं कहता हूँ ये नून और पीपी को ऐलान करना चाहिए कि होड़ गल नहीं हो सकती जी। सही, बिल्कुल ठीक है जी, राइट, पॉइंट वेल टेकन। इम्तियाज साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला। यहाँ लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद आएंगे तो बात करेंगे पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज, जो कि रिकॉर्ड ब्रेकिंग अब जो सक्सेस हासिल कर चुकी है उस पर। कीप वॉचिंग डिबेट एट 8। नाज़रीन, बच्चे फूल की मानंद होते हैं, उनकी हिफाजत यकीनन रियासत का फ़र्ज़ होता है। नर्सरी में हम मौजूद हैं और कितने बच्चे हैं यहाँ पे? तो ये अबैंडन बेबीज़ हैं, बेसिकली जो माँ बाप ने खुद रखा नहीं है उनको छोड़ देते हैं। जो स्कूल है ये प्राइवेट स्कूल से ज़्यादा फैसिलिटेशन इधर मौजूद है। बच्चों के लिए एक ऐसा इनेबलिंग एनवायरनमेंट पैदा करना मेरा मकसद था जहाँ पे बच्चे खुश हों, यहाँ पे रह के उनको अच्छा लगे। जो वालिदैन बच्चों को भीख पे लगाते हैं, हम उनको अरेस्ट करवाते हैं, उनको FIR करवा के। बुलंद बाला पहाड़, कश्मीर से गिलगित बल्तिस्तान तक, सब्जा ज़ारे शजर, सहरा से समुंदर तक, कराची से खुंजराब तक, हर खित्ते की सकाफत का हुस्न बेमिसाल। ये है मेरा, आप सबका, हम सबका पाकिस्तान। कभी न खत्म हो ये गम के सिलसिले, मैं टूटती हूँ, टूटते हैं हौसले, ये आरज़ू थी कि ज़रा खुशी मिले, ये जिंदगी तो हमसे कर रही गिले।
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं प्रोग्राम डिबेट एट 8। मैं हूं हुमैर अनवर और आज बात कर लेते हैं जो एक नेगेटिविटी हमें पिछले दौर में दिखाई दी 2018 के बाद। हमने देखा कि कुछ ऐसे फैसले, कुछ ऐसी बातें और कुछ ऐसी चीज़ें की गई कि जिनका ग्रास रूट लेवल से आई थिंक कोई ताल्लुक नहीं था, या फिर नैरेटिव जो बिल्ड किया गया। आज बात कर लेते हैं उन सारी चीज़ों के सिर्फ हटके कि पाकिस्तान अब एक खुशहाली का जो सफ़र अल्हम्दुलिल्लाह इख्तियार कर चुका है, उस पर बात करते हैं। स्टॉक एक्सचेंज से बड़ी अच्छी खबरें आ रही हैं, 72 से 73 हज़ार के पॉइंट्स के दरमियान ट्रेड कर रही है स्टॉक मार्केट। और उसके बाद अगर बात की जाए बिजनेस कम्युनिटी की, तो यकीनन एक जो ट्रस्ट डेफिसिट ओवर द पीरियड बनता गया था, पिछली हुकूमत में भी हमने देखा कि बिजनेस कम्युनिटी जो इन्वेस्टमेंट्स की मद में या फिर जो डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट्स थी पाकिस्तान में, वो भी काफ़ी हद तक नाराज़ हुई हमसे। तो अब हम देख रहे हैं उस सिचुएशन में बहुत बेहतरी आती जा रही है, ख़ासतौर पर इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने में जो हुकूमती इक़दाम हैं। चूँकि ये प्रोसेस बड़ा स्लो होता है, बढ़ाना आसान होता है, बढ़ तो फ़ौरन जाती है, लेकिन कंट्रोल करना बहुत वक्त लग जाता है। और अब हम देख रहे हैं कि वो टाइम हैज़ कम कि जिसमें हम देख रहे हैं कि इन्फ्लेशन कदरें बेहतर अंदाज से कंट्रोल की जा रही है। इसको डिस्कस कर लेते हैं। अब्दुल सलाम दादाभाई साहब मौजूद हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं, सीनियर बिजनेसमैन हैं। सलाम साहब, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? बिल्कुल ठीक था सलाम भाई। अब डेवलपमेंट्स हमारे सामने हैं, स्टैट्स और फिगर्स ऐसी चीज़ है कि जो मैनिपुलेट नहीं किए जा सकते। अवाम उसको एंडोर्स करती है, बिजनेस कम्युनिटी उसको एंडोर्स करती है। अब जो स्टैट्स आ रहे हैं स्टॉक एक्सचेंज से, सबसे पहले तो ये बताएं ये कितने खुशाइन हैं, क्योंकि रिकॉर्ड ब्रेकिंग सक्सेस अल्हम्दुलिल्लाह हम देख रहे हैं। नहीं, बस स्टैट्स के साथ मेडल तो किया जा सकता है, जी, फज जी। किया जा सकता है, लेकिन वो कहते हैं एक्शन स्पीक लाउडर लाउडर देन देन वर्ड। वर्ड्स। हाँ, बिल्कुल सही, बिल्कुल ठीक। 3-4 बहुत ज़बरदस्त किस्म की डेवलपमेंट्स हुई हैं। जी एक तो IMF से आपका जो वर्किंग जी, रिलेशनशिप जी। है वो काफ़ी स्टेबल हो गया बेहतर है। हुआ है, सही। जी जी, सऊदी अरेबिया इज शोइंग इंटरेस्ट इन रेकोडेक। डेफिनेटली जी। ईरानियन प्रेसिडेंट्स विजिट हैज़ क्रिएटेड रिपल्स, ठीक राइट है ना जी? राइट राइट। जी जी ये ईरान पाकिस्तान ईरान गैस पाइपलाइन की गुफ्तगू की दोबारा शुरुआत, जी जी जो 10 मुआहदे हुए हैं जी, जी। विद द ईरानियन लगभग डेलीगेशन। $10 बिलियन के जी। कहा जा रहा है। जी ट्रेड इस वक्त 2 से 3 बिलियन डॉलर्स का है बिटवीन पाकिस्तान एंड ईरान। Right. उसको बढ़ाकर ट्रेड वॉल्यूम को 10 बिलियन तक ले जाने की कोशिशें हैं। जी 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 और जो मुआहदे हुए हैं उसमें काउंटर टेररिज्म, बॉर्डर मैकेनिज्म्स पे जी, जी। एक वर्किंग स्ट्रैटेजी, वाटर मैनेजमेंट पे, राइट। ये सारी डेवलपमेंट्स हैं। अच्छा, अगर आप ये देखेंगे तो आप इसको ऑब्जर्व करेंगे कि केयर टेकर हुकूमत से लेकर अब तक जो है जी, वो काफ़ी स्टेबिलिटी आ रही है और मज़ीद आएगी। आएगी इंशाल्लाह। जी, जी। डॉलर आप देखिए 279.80 पे जी। फिक्स है, वो जो 300 और 350 बिल्कुल। और 400 और की और बात। और डेली बेसिस पे हम फ्लक्चुएशन भी देखते थे, आपको याद होगा, वो एक टाइम था बीच में। जी जी तो अल्हम्दुलिल्लाह स्लो बट वी आर गेटिंग देयर स्टेडीली। अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल ठीक। जी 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 राइट। तो वो जो मायूसी की एक फिज़ा थी, होपलेसनेस जी, थी, जी। डिस्पेयर था, अल्हम्दुलिल्लाह राइट, वो अब ख़त्म होता जा रहा है। बिल्कुल ठीक, राइट। अच्छा, मैं चूँकि हम बात कर रहे हैं बिज़नेस कम्युनिटी की, आपका भी ताल्लुक बिज़नेस कम्युनिटी से है, बेहतर जानते हैं ये सारी सिचुएशन क्या है। ओवर द टाइम पीरियड हमने देखा कि पिछले कुछ चंद माह में जिस तरह शहबाज शरीफ साहब ने इनको एड्रेस किया, बिज़नेस कम्युनिटी को, आर्मी चीफ साहब ने एड्रेस किया, मुल्क के सरबराहान जब ये बात करने लगते हैं कि हमारे जो लोग हैं उनमें क्या क्या मुश्किलें हैं, चैलेंजेस हैं, तो आई थिंक एक बहुत अच्छी सेंस ऑफ स्टेबिलिटी महसूस होती दिखाई देती है, रवैयों में भी और फिर उसके बाद एक्शन में भी, और कॉन्फिडेंस लेवल भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। क्या इस चीज़ ने बहुत ज़्यादा हेल्प किया है जो कि ट्रस्ट डेफिसिट क्रिएट हुआ था उसको कम करने में? देखिए बहादुर, असल ये हुमैर, क्योर लाइज इन द करेक्ट डायग्नोसिस। ठीक है ना? जी जी खुशाइन बात ये है कि आर्मी चीफ, प्राइम मिनिस्टर, गवर्नर्स, खासतौर पे सिंध के गवर्नर, दे हैव इंटरेक्टेड and are interacting with the business community directly। ज़बरदस्त। ठीक है ना जी? ठीक है, फ्रॉम दी हॉर्सेस माउथ सुनते हैं कि जी प्रॉब्लम क्या है, जी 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 कहाँ पर हर्डल्स हैं, ज़मीनों पे कब्ज़ों के इश्यूज़ हैं, टैक्स के इश्यूज़ हैं, दूसरे तीसरे इश्यूज़ हैं, और उसको देर एंड देन एड्रेस करने की कोशिशें की जाए। ठीक है ठीक है। By and large, there is a sense, feeling
کہ انٹرپرینیورس کا جب تک کانفیڈنس ریسٹور نہیں کیا جائے گا جی برین ڈرین اور کیپٹل ڈرین ول کنٹینیو. ٹھیک ہے. یہ ایک بہت خوشائن بات ہے کہ آپ کو یہ احساس ہو کہ یس دیر از اے پرابلم اینڈ دیٹ پرابلم نیڈس ٹو بی ایڈریسڈ. جی بالکل ٹھیک. تو اٹس اے ویری گڈ سائن. رائٹ. اچھا جی بالکل ٹھیک ہے. اچھا میں اگر بات کروں کیونکہ چیلنجز کی طرف بھی ایڈریس کرنا بہت ضروری ہے. انرجی کرائسس کو کنٹرول کرنے کی اس وقت بھرپور کوشش کی جا رہی ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ جو فیکٹریز یا پھر جو انڈسٹریل حضرات ہیں جو کہ انڈسٹریز کو اون کرتے ہیں, ان کی طرف سے ہمیشہ یہ کچھ عرصے سے گلہ آنے لگے کہ انرجی کرائسس بہت زیادہ تنگ کر رہا ہے. پھر اس کے بعد انفلیشن بھی ہے ایک طرف. اب ہم دیکھتے ہیں کہ کیونکہ ظاہر ہے جس طرح سولر پینلز کو امپاور کیا جا رہا ہے پاکستان میں کہ سولر کی انرجی کی طرف آئیں, جو آلٹرنیٹیو انرجی میتھڈز ہیں, حکومت خود اب عوام کو بتانے لگی کہ اس کو اختیار کیا جائے. یہ کتنا خوش آئند ہے؟ آنے والے چند 5 سالوں میں کیا امپیکٹ ہوگا اس کا؟ کل there was a news which was circulating کہ جو بائی بیک ریٹ ہے وہ نیپرا کنسیڈر کر رہی ہے کہ اس کو 10 روپے کم کر دی جائے. ٹھیک ہے. سولر پینلز پہ. آئی ہوپ دیٹس ناٹ ٹرو. لیکن بات دراصل یہ ہے کہ حکومت, فوج اور تمام ادارے اس بات کو اچھی طرح سے سمجھتے ہیں کہ ہمارے یہاں گیس اور بجلی کی لوڈ شیڈنگز کی وجہ سے انڈسٹریل پروگریس ہیمپر ہو رہی ہے. ٹھیک ہے. یہ احساس موجود ہے. یہ اور اس پہ کام کیا جا رہا ہے. آپ یہ دیکھیے کہ سولر پینلز ایز کمپیئر ٹو 5 years ago کتنے لگے ہوتے تھے اور آج کتنے لگے ہوئے. ٹھیک ہے نا. بہت ڈفرینس ہے بڑا. اندرون سندھ ٹریول کیجئے تو آپ کو ونڈ ملز بھی نظر آتی ہیں. بالکل آتی ہیں. ٹھیک ہے نا جناب. اور اس کی طرف کام ہو رہا ہے. بات دراصل یہ ہے کہ ہر چیز حکومت نہیں کر سکتی. بالکل ایسی ہے. ہماری اپنی ذمہ داری بھی ہے. عوام کی بھی ذمہ داری. اچھا مجھے تو ایک چیز دیکھ کے خوشی ہوئی کہ میں اندرون سندھ جاتا رہتا ہوں کہ انہوں نے ایک سولر پینل لگایا ہے, اس پہ ان کا ایک پنکھا 2-3 بتیاں وہ چل رہی ہیں اینڈ پیپل آر لیونگ ہیپیلی. بجلی آ گئی تو ٹھیک ہے, نہیں ہے تو سولر پینل ان کا. دس از ہاؤ وی جوائن ہینڈز اینڈ ورک ٹورڈز ایلیویٹنگ اے پرابلم. کیا بات ہے. ٹھیک ہے نا. ہر چیز اگر ہم کہیں جناب ٹھیک ہے حکومت پالیسی فریم ورک ایسی بنا دے کہ جس میں عوام کو ریلیف ملے یا فیسیلیٹیشن مل جائے, لیکن ہر کام تو حکومت نہیں کرے گی, کچھ تو عوام خود بھی کرے گی. بالکل ایسی. یہ بڑا ویلڈ پوائنٹ آپ نے ریز کیا. اچھا سلام بھائی, جب ہم بات کرتے ہیں انفلیشن کی, بڑی اچھی خبریں آ رہی ہیں. 1.1% انفلیٹری ریٹ میں کمی آ جانا, اور اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں, اور یہ آج ہی کی خبر ہے, تمام تک اخباروں میں ملے گی کہ جو مہنگائی کی شرح ہے اب اس میں واضح کمی آتی دکھائی دیتی ہے. مزید چونکہ ظاہر ہے حکومتی جتنے بھی ہمارے سربراہان ہیں دے آر ورکنگ آن اٹ. پنجاب میں دیکھیں جس طرح سی ایم صاحب نے بھی انیشیٹو لیے ہیں آٹے کو کنٹرول کرنے میں جو پرائسز ہیں. کوئٹہ میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس طرح کی سچویشن آ رہی ہے. کیا کہیں گے اس حوالے سے, اس کا امپیکٹ کس طرح آ سکتا ہے آنے والے چند سالوں میں؟ دیکھیے ایک بات, پہلا پوائنٹ تو یہ ہے کہ انفلیشن اس قدر نہیں ہے, آمدن کی کمی ہے. ایگری ود امتیاز خان صاحب. دنیا میں ہم دیکھتے ہیں نا, جب میں نے ٹریول بھی کیا ریسنٹلی, تو ہم دیکھیں کہ بہت زیادہ ہمیں دکھائی دیتا ہے کہ وہاں بہت زیادہ مہنگائی ہے, خاص طور پہ جو ویسٹرن کنٹریز ہیں وہاں ہم سے زیادہ انفلیشن ہے آئی تھنک میرے خیال سے. چاہے وہ کوئی بھی. دوسری چیز یہ ہے کہ حکومت از کنسیڈرنگ ریڈیوسنگ پیٹرول پرائسز بائی 5 to 7 rupees in the coming month. کل ایک بہت اچھی پازیٹیو نیوز یہ آئی کہ بلوچستان میں 20 kg آٹے کا بیگ ہیز کم ڈاؤن ٹو 2400 فرام 2800. ٹھیک ہے نا جی. دس ٹرینڈ از سیٹ ٹو کنٹینیو. پنجاب میں بھی حکومت کافی کام کر رہی ہے کہ چیزوں کی قیمتوں کو کنٹرول کیا جائے اور کم کیا جائے. ٹھیک ہے نا جناب. اوور نائٹ نتھنگ از پاسبل. ٹھیک ہے نا. ریاست چل رہی ہے, 25-26 کروڑ عوام کا ملک ہے. ٹھیک ہے نا. ایک ٹرینڈ ہوتا ہے ہر چیز کا, ایک ٹرینڈ بالکل چلا ہے, وہ بگاڑنا آسان ہے, وہ اوور دی ٹائم پیریڈ ہم دیکھتے ہیں کہ اس کو کنٹرول کرنا مشکل ہے, اور اس کو ریڈیوس کرنا جو ہے نا اٹ ول ٹیک اے فیو ویکس اور منتھس, بٹ انشاءاللہ انشاءاللہ ہاں وی آر ورکنگ ٹورڈز اٹ. بالکل ٹھیک ہے. اچھا
میں اگر بات کروں، جب ہم بات کرتے ہیں چیلنجز کی، تو ایک ہم دیکھتے ہیں کہ ہمیں ایک سب سے بڑا چیلنج یہ بھی ہے سوشل میڈیا کہ جو مس انفارمیشن ڈس انفارمیشن ہے، اس نے بڑا ڈیمیج کیا ہے کہیں نہ کہیں اس پورے ہمارے سسٹم کو، جہاں حکومتیں بہت زیادہ پرویکٹیولی کام کرتے دکھائی دیتی ہیں، پرائم منسٹر صاحب بڑا پرویکٹیولی دکھائی دیتے ہیں. آپ کو نہیں لگتا ایک سینس آف رسپانسبلٹی از سم ویئر مسنگ؟ ہمیں اس ٹول کو سپورٹ کرنے کے لیے استعمال کرنا چاہیے، نہ کہ ہم تصحیح کرنا شروع کر دیں یا پھر ایک فیک نیریٹو اس کی بلڈ کرنا شروع کر دیں، کیونکہ ایونچولی دس از اے ویری بگ چیلنج فار آور گورنمنٹس. دیکھیے میں ایک انٹرویو سن رہا تھا دی ایکس یو ایس پریزیڈنٹ بل جیفرسن کلنٹن، جی اور ایز آئی رائٹلی ریکال اٹ، انہوں نے کہا کہ یہ ایک پروپیگنڈا ایک ایسا ٹول ہے کہ پیپل آر فلڈڈ ود انفارمیشن، سو مچ انفارمیشن that there comes a point when they really have a problem in distinguishing the right from the wrong. جی بالکل ٹھیک ہے. the truth from the false narrative. اب بات دراصل یہ ہے کہ اس کا ایک ہی علاج ہے، ایک ہی تدارک ہے، اور وہ یہ ہے کہ ایک سٹوری آپ سنا رہے ہیں اور ایک کاؤنٹر نیریٹو میں سناؤں. ٹھیک ہے. اور لوگ تھوڑی سی اپنی عقل استعمال کر کے وہ اس کو ڈفرینشیٹ کریں. ٹھیک ہے. دکھ اس بات کا ہے، اب آئی ایم ناٹ ٹیکنگ اینی نیم، آئی ایم ناٹ ٹیکنگ اینی نیم. بالکل ٹھیک ہے. کل ایک خبر چلی کہ جناب اندرون سندھ کے کسی ڈسٹرکٹ سے 89 criminals who were somehow the recruited in Sindh police were transferred to Karachi. اب ایک ویو آف فیئر چل پڑا کہ جناب کراچی میں کرائم ایکسپونینشلی جو ہے نا وہ بڑھ جائے گا. بالکل صحیح، بالکل صحیح. ہم رات کو ایک نجی محفل میں بیٹھے ہوئے تھے، وہاں ایک صاحب جو کہ کنیکٹڈ ہے، انہوں نے کہا بھائی ایسی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے نا. جی اور اس طرح نہیں ہو سکتا کہ 89 نوٹوریس ڈیکوائٹس یا کرمنلز کو آپ پولیس فورس میں بھرتی کر دیں اور پھر آپ ان کو علل اعلان کراچی میں. اب دیکھیں نا، آپ یا میں، چلیے وی went to the source, we verified the news، ایک ایکسپلینیشن کلیریفیکیشن آ گئی. کیا اب ہم الناس کو یہ کلیریفیکیشن اور ایکسپلینیشن میسر ہے؟ نہیں ہے. اب لے مین آن دا اسٹریٹ will take it at face value. تو آسانی سے وہ تو اس کو لے کے چلے گا، آگے بھی پھیلائے گا. ٹھیک ہے نا جی. اب اس میں کوئی میں دو رائے نہیں ہے، کوئی ڈیبیٹ نہیں ہے کہ کراچی میں اسٹریٹ کرائمز آر آن دا رائز. ٹھیک ہے، لیکن اس کا براہ راست اندرون پولیس افسروں کے تبادلے سے کوئی تعلق نہیں. ٹھیک ہے نا جی. ٹھیک ہے، ان امپلائمنٹ ہے، یوتھ ہے، ینگسٹرز ہیں، اور اگر آپ کراچی کو جو ہے وہ نیو یارک سے یا اٹلی سے یا کسی اور کیپٹل سے، بامبے سے، دہلی سے کمپیئر کریں تو کیا وہاں آرگنائز اسٹریٹ کرائم نہیں ہے؟ زیادہ ہے. بالکل، میں تو کہتا ہوں زیادہ ہے. ٹھیک ہے جی. میں نے اپنی آنکھوں سے شکاگو میں اس قسم کا کرائم ہوتے دیکھا ہے اور دن دہاڑے ہوتے ہوئے دیکھا. بات دراصل یہ کہ اس کا کوئی علاج نہیں ہے، پروپیگنڈا کا کوئی علاج نہیں ہے. پروپیگنڈا کا صرف ایک ہی علاج ہے کہ کاؤنٹر نیریٹو پیش کیا جائے اور لاجیکل مینر میں پیش کیا جائے. رائٹ. بالکل ٹھیک ہے. سلام بھائی، بہت شکریہ. باتیں اور بھی بہت ساری ہیں لیکن ٹائم کی کمی ہے. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. بہت شکریہ. یو ویلکم. عبدالسلام دادا بھائی ہمارے ساتھ موجود تھے. یہاں لیتے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد آئیں گے تو بات کریں گے پانی کا جو ترسیلات کا نظام ہے، خاص طور پر جو ایگریکلچرل لینڈ ہیں سندھ کے اور پنجاب کے، اس حوالے سے ڈسکس کریں گے. کیپ واچنگ ڈیبیٹ. HID لائٹس دوسرے مسافروں کے لیے دوران ڈرائیونگ تکلیف کا سبب بن سکتی ہیں. براہ کرم دوران ڈرائیونگ لائٹس لو رکھیں تاکہ دوسرے مسافروں کو آسانی رہے. محتاط ڈرائیونگ، محفوظ سفر. زارا الرٹ، بچوں کی گمشدگی یا اغوا کی صورت میں وقت ضائع کیے بغیر فوراً زارا ہیلپ لائن 1099 یا روشنی ہیلپ لائن 1138 پر رابطہ کریں.
गुमशुदगी की सूरत में करीबी थाने में फौरी तौर पर रिपोर्ट दर्ज कराएं और बच्चे की तस्वीर, मुतल्लिका तफसीलात और फोन नंबर पुलिस अफसर को जरूर फराहम करें। ज़ारा अलर्ट ऐप से गुमशुदा, इगवा और ज्यादती के शिकार बच्चों के लिए बाजियाबी और बहाली की खिदमात हासिल करने के लिए ऐप को अभी गूगल प्ले स्टोर या एप्पल ऐप स्टोर से डाउनलोड करें। तुम्ही ने उसको इस हाल में पहुंचाया, तुम ही इसको ठीक करोगे। लो भाई, मुझे कभी माफ ना करने वालों की तादाद 2 हो गई, एक बीवी दूसरी साली। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। पाकिस्तान की अगर बात की जाए तो पाकिस्तान एक ज़रई मुल्क है। हम देखते हैं कि जो हमारी इकॉनमी का एक बड़ा हिस्सा है वो ज़राअत पर मबनी है और बैकबोन समझा जाता है एग्रीकल्चरल जो हमारी इंडस्ट्री है या फिर जो हमारे किसान भाई हैं ख़ास तौर पर बड़े एहसानात हैं उनके हम पर और मुसलसल थैंकलेस प्रोफेशन में होते हुए वो हमारे लिए जितना काम कर रहे हैं पूरी कौम उनको सराहती भी है, अंडरस्टैंड भी करती है। बहरहाल जी, पानी के निज़ाम की अगर बात की जाए, सिंध में हम देखते हैं कि अक्सर डिबेट होती है कि पानी की तरसीलात के निज़ाम के ऊपर बहुत से सवाल निशान बिठाए जाते हैं, लेकिन हम अगर सिंध को ट्रैवल करें या जाएँ जो इंटीरियर वाले हमारे इलाके हैं या एग्रीकल्चरल लैंड्स हैं, तो हमें वो निज़ाम कदरे बेहतर दिखाई देता है। जो किसान है वो काफ़ी कॉन्फिडेंट दिखाई देता है और फिर जो फसल है सिंध की ख़ास तौर पर जो फल हैं जिसमें आम सबसे ज़्यादा है उसको भी हम देखते हैं कि मिसाली क्वालिटी समझा जाता है पूरे पाकिस्तान में, इनफैक्ट ऑल ओवर द वर्ल्ड। तो सिंध में जो पानी का निज़ाम है, तरसीलात का निज़ाम है, एग्रीकल्चरल लैंड्स पर उस पर बात कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर अब्दुल गनी सुमरू साहब, एग्रीकल्चरल एक्सपर्ट हैं, वाटर एक्सपर्ट हैं। डॉक्टर साहब कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह फर्स्ट क्लास। डॉक्टर साहब, सिंध के ख़ास तौर पर जो मखसूस इलाके हैं, ओवर द टाइम पीरियड हमें भी ये रियलाइजेशन हुई कि जो एग्रीकल्चरल लैंड्स हैं बहुत ज़्यादा काम किया जा रहा है और ख़ास तौर पर जो हुकूमतों की जानिब से भी हम देखते हैं इनिशिएटिव्स दिए जाते हैं, किसानों के लिए उनको फैसिलिटेट करने की कोशिश की जाती है। पानी की जो तरसीलात का निज़ाम है सिंध का, उसे किस तरह देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पानी का जो निज़ाम है सिंध के अंदर वो बहुत बेहतर है, पहले से कदर बहुत बेहतर है। बिल्कुल ठीक। और आजकल तो वो चैनलाइज भी हो गई हैं टोटल परवेज़ मुशर्रफ के बाद जो है ना, जी जी। वो जितनी भी वाटर कोर्सेज थे उनको लाइनिंग्स वगैरह की गई है कि पानी जितना ज़ाया होता है यानी कि इन्फिल्ट्रेट होता है उसको भी किसी तरीके से रोका जाए, क्योंकि हम कोशिश यही करें कि बूंद बूंद पानी को हम रोकें। बिल्कुल ऐसे, क्योंकि पानी जो है ना वो हमारी ऐसे समझें कि लाइफ लाइन है। जी जी। अगर पानी नहीं है तो कुछ नहीं है हमारे लिए। सही। तो इसके ऊपर बहुत सारा काम हो रहा है सिंध के अंदर। अब सिमाल डैम्स पर भी काम हो रहा है। ये जो सिमाल डैम्स होती हैं ख़ास करके खीरथर नेशनल रेंज में जो हमारा पानी जनरेट हो रहा है बारिशों के थ्रू जो रन ऑफ होकर वो पानी ख़ास करके मॉनसून सीजन्स में उन्हें प्रिजर्व करने की भी जो जी हाँ जी। तो वो जो ज़ाया होता है मॉनसून सीजन में एक्सेस पानी होता है, बहुत ज़्यादा पानी होता है। सो मिलियन एकड़ फुट पानी जो है ना वो ज़ाया हो जाता है। ये नेस्पाक की रिपोर्ट भी है। तो उसके ऊपर भी बहुत सारा सिंध गवर्नमेंट और उसके अलावा पूरा पाकिस्तान काम कर रहा है। सही, बिल्कुल ठीक। अच्छा, एक आम तासुर है, मैं चाहूँगा, मेरा तो तासुर ही ज़ाहिल हो गया था जब मैंने इन इलाकों में ट्रैवल करना शुरू किया, ख़ास तौर पर इंटीरियर सिंध में। जैसे कि आपने कहा, यकीनन हम जितना इसको एड्रेस करें, मेरे ख्याल से जितना इस पर रिसर्च करें उतने हमें अच्छे पॉजिटिविटी दिखाई देने लगती है। हुकूमतों ने जहाँ काम किया वहाँ जो हमारे आम आवाम है, किसान कम्युनिटी है या फिर जो लोग हैं इंटीरियर सिंध के, उन्होंने मैंने देखा कि काफ़ी उनमें भी अब एक सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी आती जा रही है। जैसे कि आपने कहा वेस्टेज नहीं होनी चाहिए। फिर हमने देखा कि सैलाबी सूरत हाल भी सिंध में रही, उसने भी आके लैंड को थोड़ा बहुत फर्टाइल किया है। तो आपको लगता है कि सिचुएशन आने वाले सालों में फसल भी बेहतर हो सकती है और जो पानी का एक्सेस है टू कॉमन मैन वो भी बेहतर हो सकता है? जी हाँ, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। इसके ऊपर मैं थोड़ी एक बात करूंगा कि 70s में तकरीबन ये था कि हमारे जो क्रॉपिंग इंटेंसिटी होती थी वो होती थी 60-40। 60-40 ये होता था कि हम समर सीजन में
کیا کرتے کہ 60% جو ہے نا وہ زمین کو کلٹیویٹ کرتے تھے اچھا. اور 40% ہم اس کو نہیں کرتے تھے کیونکہ ہمارے پاس پاپولیشن بھی اتنی تھی, کلائمیٹ چینج کا کوئی وہاں پر امپیکٹ نہیں یہ تھا. ڈیلیبریٹلی ہوتا تھا نا, ہاں وہ ایک پالیسی ہوتی تھی, تو پانی کی ڈسٹریبیوشن بھی اس حساب سے ہوتی تھی. لیکن جس طرح گریجولی ہماری پاپولیشن بڑھتی گئی, فوڈ ڈیمانڈ بڑھتی گئی, فوڈ سیکورٹی کے اوپر ایک کوسچن مارک آتا جا رہا ہے. بالکل صحیح. تو پھر کسان بھائیوں نے کیا کیا کہ اس کو پھر ڈبل کرنا شروع کیا, کیونکہ ہمیں اپنی فوڈ جو ہے نا اس کو کسی نہ کسی طریقے سے جو ہے نا وہ لوگوں تک پہنچانا ہے, اور اس کو جو ہے نا کوشش کرنی ہے کہ آپٹیمائز طریقے سے جو ہے نا اس کو ہم لے کر آئیں. تو اس وجہ سے مجبوراً زمینوں کو جو ہے نا وہ پہلے 100% یعنی کہ ایک سال میں ہم کلٹیویٹ کرتے تھے, اب ہم 200% 300% کرتے ہیں, کیونکہ ہائیبریڈ بیج آ گئے ہیں جو خاص کر کے سال میں 3 مرتبہ بھی ہوتے ہیں, اونین 2 مرتبہ بھی ہوتی ہے. تو اس حوالے سے زمین ہم زیادہ سے زیادہ جو ہے نا وہ کاشت ہو رہی ہے, اور اس کے اوپر پانی کی یوٹیلائزیشن بھی بہت زیادہ ہو رہی ہے. اور اب پہلے تھا انرجی کرائسس تھا, ٹھیک ہے, پانی تو تھا ہمارے پاس لیکن ہم پمپ آؤٹ جب کرتے تو ڈیزل بہت مہنگا تھا, ٹھیک ہے. تو پھر اب سولر پمپنگ سسٹم آ گیا ہے, تو اس کے اوپر بھی لوگ آ گئے ہیں سولر پمپنگ سسٹم پر. تو اب الحمدللہ ہم پوری کوشش کر رہے ہیں کہ 2050 تک مور دین 200 بلین جو ہے نا وہ لوگوں کو فوڈ سپلائی کرنا ہے. تو اس کے اوپر گورنمنٹ بہت اچھا کام کر رہی ہے, اس کے پاس بہت ساری پالیسیز بھی ہیں. بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب ایکسیس ٹو کلین واٹر ایک بڑا ایشو رہا ہے, جیسے کہ آپ فوڈ سیکورٹی کی بھی بات کی, لیکن ایک بہت بڑا ایشو رہا ہے. لیکن ہم نے دیکھا کہ جس طرح حکومتیں کام کر رہی ہیں, ہمارے سول ادارے کام کر رہے ہیں, ہمارے عسکری ادارے بھی بہت زیادہ اب اس چیز کو ریئلائز کرتے ہیں, اور دے آر سپورٹنگ دی کاز ایکسیس ٹو کلیئر واٹر یا ڈرنکیبل واٹر. اس کو بھی مزید کس طرح بہتر بنایا جا سکتا ہے؟ چیلنجز کیا کیا ہیں؟ میں اگر جاتا ہوں کراچی کی اگر بات کریں, میں اگر جاتا ہوں وہاں پہ یہ کینجر لیک میں, یا پھر اس کے بعد مجھے تو دکھائی نہیں دیتا کہ پانی کی کمی کہیں ہے ہی نہیں. آپ کو لگتا ہے کہیں نہ کہیں ایسے ایکس فیکٹرز تھے کہ بیچ میں لوگ انوالو ہیں, کچھ اس طرح کی چیزیں بھی ہیں, انہوں نے ایک فیک انداز سے یہ چیز بھی پروجیکشن کی؟ نہیں, بیسیکلی اگر آپ ریسرچ کے حوالے سے دیکھیں گے نا, ہم دوسری چیزوں کو چھوڑ دیتے ہیں, کیونکہ ہم ایک پریکٹیکل لوگ ہیں اور فیلڈ میں ہم کام کرتے ہیں, ہم ہر سچویشن کو یعنی کہ وہ فیس کرتے ہیں. اب جس طرح میں نے ابھی آپ کو بات کی کہ پہلے ہم 100% کرتے تھے زمین کو آباد پورے سال کے, اب 200-300% کرتے ہیں. اب آپ تھوڑا یہ بھی چیک کریں کہ پانی بھی ہم ڈبل ٹرپل استعمال کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ فرٹیلائزر بھی ہمارا آ گیا, فرٹیگیشن بھی آ گئی, کیمیکلز اپلیکیشن ہماری آ گئی. تو ہوتا یہ ہے کہ ہمارے ہاں ایک چیز کی اویئرنیس نہیں ہے لوگوں میں, کہ جب ہم فرٹیلائزر کی اپلیکیشن کرتے ہیں اس کا ہم ناپ تول صحیح نہیں کرتے, کیمیکل کی جو اپلیکیشن کرتے ہیں صحیح نہیں کرتے, مقدار ہم کوانٹٹی جی ہاں بالکل. تو اب یہ ہوتا ہے کہ کچھ چیزیں جو زہر ہوتا ہے, جو کیمیکلز ہوتے ہیں وہ رہ جاتے ہیں زمین کے اندر. جب وہ پانی کی ہم اوور ایریگیشن کرتے ہیں تو وہ پانی کے اندر ڈائلیوٹ ہو کر وہ نیچے انفلٹریٹ کرتے ہیں, ٹھیک ہے. تو اب جو پلانٹ کو انٹیک کرنا ہوتا ہے وہ پلانٹ تو کر لیتا ہے, لیکن باقی جو ایکسس ہوتا ہے وہ نیچے زمین کے اندر چلا جاتا ہے, پھر وہ پرکولیٹ ہو کر وہ ہمارے ایکویفر میں شامل ہو جاتا ہے. جب ایکویفر میں شامل ہوتا ہے تو وہ ڈرنکنگ واٹر ہمارا خراب ہو جاتا ہے. اس وقت پوری سندھ کے اندر گراؤنڈ واٹر میں آپ کو آرسینک بہت زیادہ ملے گی. پینے کا پانی ایسے سمجھیں کہ 80% ختم ہو چکا ہے, ٹھیک ہے. گورنمنٹ اس کے اوپر کام کر رہی ہے, لیکن ہمارا بھی فرض یہ ہے کہ ہم جو چیزیں اپلائی کر رہے ہیں اس کے اوپر کیمیکلز وغیرہ وہ ناپ تول کر استعمال کریں کہ ہم اور بھی جو ہے نا فیوچر کے لیے بچا سکیں. ڈاکٹر صاحب یہ آپ نے بڑا اچھا پوائنٹ یہاں ریز کیا ہے, اس چیز پہ میری بھی نظر نہیں تھی. انفیکٹ جس طرح ہم نے دیکھا نا کہ اسموگ کا ایک اوور دا ٹائم پیریڈ ہم دیکھتے ہیں کلائمیٹ چینج میں بہت زیادہ امپیکٹ کریٹ ہوتا جا رہا ہے, اس میں جہاں دوسرے ایکس فیکٹرز ہیں وہاں عوام کی تو رسپانسبلٹی کہ ہم کھیتوں کو نہ آگ لگائیں, یا ہم جس طرح آپ نے کہا کہ مقدار کا تعین کر سکیں. یہ بڑا ویلڈ پوائنٹ ہے زبردست. تو اس اویئرنیس کے لیے اگر بات کی جائے تو آپ جیسے حضرات چونکہ یو آر دی ایکسپرٹ, اور پھر کتنا کام کیا جا رہا ہے کہ خاص طور پر کسان کمیونٹی ہماری پڑھی لکھی نہیں ہے, دے آر ویری ہارڈ ورکنگ, بہت زیادہ محنت کش لوگ ہیں, لیکن ظاہر تعلیم کا فقدان بھی ہے. تو کس طرح ان کو بتایا جائے, اس کے کیا پیرامیٹرز ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے ہمارے سامنے بہت بڑے چیلنجز ہیں. نمبر 1 کلائمیٹ چینج کے حوالے سے اس وقت پاکستان جو ہے نا وہ 10ویں نمبر پر ہے, جس میں فلڈ جو ہے نا وہ ڈسٹرکشنز ہوتی ہیں, بالکل ٹھیک ہے. ہمارے ڈیمیجز ہوتے ہیں, لوگ مائگریٹ کرتے ہیں فرام ون پلیس ٹو انادر پلیس, ٹھیک ہے. یہ 10ویں نمبر پر ہے. لیکن کلائمیٹ چینج کے حوالے سے خاص کر کے جب ہمارے ٹیمپریچر رائز ہوتا ہے وہ 5ویں نمبر پر ہے اس وقت پاکستان. کتنی یہ الارمنگ بات ہے, ٹھیک ہے. اب میں آپ کو ایک چیز اور بتا دوں, اگر 1 ڈگری سیلسیس ہمارا ٹیمپریچر رائز ہوتا ہے تو ہمیں ایگریکلچر کے لیے 10 ملی میٹر پانی زیادہ چاہیے. اچھا جی ہاں, 10 ملی میٹر پانی زیادہ چاہیے, یعنی کہ ہر کراپ کو 10 ملی میٹر پانی ایکسٹرا چاہیے. تو ہمیں سوچ سمجھ کر اور ایک انٹیلیجنٹ طریقے سے
एडवांस टेक्नोलॉजी के तहत खेतों को पानी देना चाहिए, पानी बचाना चाहिए, क्योंकि ये हमारे फ्यूचर के लिए काम आ सकता है। ये बहुत बड़ी चैलेंज है हमारे लिए, हम इस चीज़ को समझते नहीं, बेदरीक हम पानी को यूज़ करते हैं। सही। अच्छा डॉक्टर साहब, चूँकि ऑल्टरनेटिव एनर्जी की बात की जा रही है इस वक्त, क्लाइमेट चेंज बहुत बड़ा चैलेंज जैसा कि आपने कहा, और दुनिया इसको रियलाइज़ कर रही है। पाकिस्तान इज़ वन ऑफ द विक्टिम्स कि जो बहुत ज़्यादा हमने फेस किया है पूरी क्लाइमेट चेंज का जो इफेक्ट्स हैं। आपको नहीं लगता कि कहीं ना कहीं अब इस चीज़ की भी, क्योंकि ज़रा हुकूमत तो बार बार कहती रही, हमने देखा केयर टेकर सेटअप में भी बात हुई, शहबाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट में भी बात हो रही है कि इक़दाम करने ज़रूरी हैं, आलमी जो ताकतें हैं ख़ास तौर पर उनकी तरफ से भी एड्रेस करना ज़रूरी है, क्योंकि हमारा तो उसमें किरदार 0.1% भी नहीं है उस पूरी सिचुएशन में। तो इस चीज़ को भी किस तरह बेहतर बनाया जाए या रियलाइज़ कराया जाए, क्योंकि ज़ाहिर है ये जो स्कार्सिटी ऑफ वाटर है ये तो एक बड़ा इशू बनता जा रहा है। जी, असल में होता ये है, खास करके फॉरेन कंट्रीज़ में, जापान में, दूसरे कंट्रीज़ में कोई प्रॉब्लम आ जाती है फील्ड की या कोई भी प्रॉब्लम होती है, वो प्रोफेसर के पास जाते हैं, यूनिवर्सिटी में जाते हैं, वहाँ पर वो उनको फंडिंग करते हैं, अपना कोई स्टूडेंट लगाते हैं, उसका सोल्यूशन उसकी रिसर्च होती है। ठीक है, हमारे यहाँ ऑलरेडी स्टूडेंट्स काम कर रहे हैं, रिसर्चर्स काम कर रहे हैं, लेकिन गवर्नमेंट को भी चाहिए कि वो इंटरएक्ट होकर यूनिवर्सिटी से थीसिस मंगवाएं, लोगों ने किस किस चीज़ों पर काम किया है, जिस तरह हवाले से अभी आप अल्टरनेट एनर्जी और वाटर की बात कर रहे हैं, इसके ऊपर भी बहुत सारा काम किया हुआ। ये हमारा एक बेल्ट है, हवा का बेल्ट है, जो खास करके कराची, जामशोरो, हैदराबाद से होकर मीरपुर खास और फिर उमरकोट चला जाता है, और फिर ऐसे ही गोल घूमकर फिर वो वापस आ जाता है। ये एक बेल्ट है। तो आपने देखा होगा कि गवर्नमेंट ने बहुत सारा इनिशिएटिव लिया है, यहाँ पर पावर जनरेशन भी कर रहे हैं, ठीक है ना। अब आप देखेंगे कोहिस्तान रीजन में, खासकर खीरथर नेशनल रेंज है या उमरकोट में, जहाँ पर डेजर्ट है, वहाँ पर ये अल्टरनेट एनर्जी को खास करके क्लाइमेट चेंज के सीनरी में किस तरह देख रहे हैं। वो क्या कर रहे हैं कि उनका जो शैलो एक्यूफर है, जिनका तकरीबन 150-200 फीट पर पानी है, वो वहाँ पर विंड मिल लगा रहे हैं। हाँ, बिल्कुल ठीक है, विंड मिल एक मरतबा आपने खर्चा कर लिया, तो बहुत ज्यादा दिखाई देने लगे, 24 आवर्स आपको फ्री में वो पानी मिलेगा, थोड़ा ही मिलेगा, लेकिन आप वहां पर एक सम बना लें, थोड़े से पॉइंट बना लें, आपको पानी 24 आवर्स मिलता रहेगा। और अगर जो विंड वेलोसिटी है, फॉर एग्जांपल अगर 10 यानी कि किलोमीटर पर आवर चलती है, ठीक है, यानी कि उसके ऊपर 1 मेगावाट हम बिजली पैदा कर सकते हैं। जबरदस्त। और ये आम तरीके से सिंध के अंदर तकरीबन कोई 8 या 9 महीने में ये 10 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से चलती रहती है। जबरदस्त, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल सही है। नहीं, दैट्स अ वेरी वैलिड पॉइंट। अच्छा, मैं चूंकि ज़ाहिर हमारे पास आखिरी मिनट है, तो एग्रीकल्चर के हवाले से एक तासुर सिंध में हमने देखा यूजुअली क्रिएट किया गया, पता नहीं कैसे क्रिएट हुआ है। मैंने खुद ट्रैवल करना शुरू किया तो मेरा तो ये तासुर बिल्कुल ज़ाहिल हो चुका है। सिंध इज़ इक्वली ग्रीन। हम क्रॉप्स की बात करते हैं तो मिसाली फसल है सिंध की, क्या कहेंगे सर? अल्हम्दुलिल्लाह फर्स्ट क्लास। ऐसी कोई बात नहीं है कि सिंध में एग्रीकल्चर नहीं हो रही है। आप हमारे मीरपुर खास में जाएं, नशर फिरोज में जाएं, बिल्कुल आप नवाबशाह में जाएं, सकरण में जाएं, आपको बहुत अच्छी सी ज़मीनें मिलेंगी और बहुत बम्पर क्रॉप हम ले रहे हैं। हमें कॉटन का बेल्ट है सांगड़ में, मीरपुर खास के ऊपर से वो सारा, उसके अलावा हमारे आम हो रहे हैं इसमें मीरपुर खास में। ओनियन का बहुत बड़ा पाकिस्तान का मार्केट है, ये खीरथर नेशनल रेंज जितना भी है, अल्हम्दुलिल्लाह हमें किसी भी किस्म की कोई कमी नहीं है, सिर्फ एक मैनेजमेंट है जिसको हमें जो है ना बेहतर। बिल्कुल ठीक डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया, और भी बड़ी सही बातें हैं, आपको फिर भी ज़हमत देंगे। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। डॉक्टर अब्दुल गनी सोमरो साहब हमारे साथ मौजूद थे। यकीनन थोड़ी सी सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी बड़ी ज़रूरी है इस पूरे अमल में कि हम उसको रियलाइज़ करें। तो आई थिंक वो जो प्रोसेस है कि जिसको जो डीरेल हो जाता है कहीं ना कहीं, वो बेहतर हो सकता है, और इक्वली पाकिस्तान विल कम आउट टू बी वन ऑफ द बेस्ट नेशन इन द वर्ल्ड इंशाल्लाह। ऑन दैट नोट जी हमें दीजिए इजाज़त, आपसे मुलाकात होगी कल सुबह। कीप वॉचिंग डिबेट एट 8।